आशिफ्ता दिल बाय हुरिया मलिक, एपिसोड नंबर 33। सुकून से कोर्ट के बटन बंद करके वो कमरे से बाहर निकले, लेकिन इससे पहले वो वॉइस नोट हमास को सेंड करना नहीं भूले थे। सीन चेंज। बॉस उनके सिस्टम्स हैक नहीं किए जा रहे। दरमियाने साइज के कमरे में पड़े कंप्यूटर्स के सामने बैठे अफराद मुसलसल खटपट किए जा रहे थे, लेकिन अब उन सब के चेहरों पे ये सिमटे समय शदीद नाकामी छाई हुई थी। अगर नहीं किए जा रहे तो करो, इसके लिए चाहे कुछ भी करना पड़े करो, लेकिन मुझे इनके सिस्टम्स तक रसाई चाहिए। भारी वहशत उदासी आवाज, अजला स्याह चेहरा, स्याह लबादा, नीम तारीकी और नया नाम बॉस। ये बिलाल जुबानी का नया गेटअप था, जिसके साथ वो दुनिया के सामने जाहिर हुआ था। वो ज़ाहिरी तौर पर एक सरकारी मुलाजिम था जो अपने अमीर कबीर चचा के साथ रहता था, लेकिन ये उसका कवर था। दर हकीकत अब उसकी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही मकसद था, हसन खानज़ादा के असूलों को इस तरह से तोड़ना कि उसका जो एक मुखलिस और निडर लीडर का मुजस्मा अवाम के दिलों में बसाए बैठी है, उसे वो चूर करके उसकी आंखों के सामने ड्रग्स की स्मगलिंग करवाई थी, जिसे हसन खानज़ादा ने रोका था। जी बॉस, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, वो मुस्तैदी से कीस दबाते हुए बोले। तो वो सर होले से ख़त्म करता अपने मोबाइल की तरफ, सर होले से ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है मिसप्रिंटिंग हुई है। वो अपने मोबाइल की तरफ मुतवज्जो हो गया, जहाँ उसे हसन खानज़ादा की बेटी की शादी की खबर सुनाई जा रही थी। सीन चेंज। हरगिज़ नहीं, उसने बददिली से सामने लाकर रखे बॉक्स को हाथ से परे धकेला तो जुलेखा बेगम ने खामोशी से उसे देखा। नूरे, इस कदर सख्ती मत दिखाओ कि कुछ अरसा गुजरने के बाद तुम्हें इस सख्ती के सबब झुकने में मुश्किल हो जाए, उन्होंने तादेबी अंदाज में कहा। तो उसके चेहरे पे जहर खून सा तबस्सुम फैल गया। चच्ची सरकार, ठीक कह रही हैं आप, लेकिन मैं फिर भी ये सब नहीं पहनूंगी। उसके पास उनकी बात के जवाब में बहुत से दलाइल मौजूद थे, लेकिन वो हर एक के सामने चर्चा नहीं करना चाहती थी। तभी वो बात खत्म करती हुई बोली तो उन्होंने लंबा सा सांस खारिज करते हुए उसके पास ही बेड पर जगह बनाई। तुमने तो यहाँ तो होना ही है, तो इस ड्रेस को पहनने में क्या कबाहत है? उन्होंने तहम्मुल मजाजी से उसे देखा, जो इस वक्त हमास के कमरे में मौजूद उसके बेड पे बड़े बहुत इस्तेहकाक से बैठी उसके नाम का श्रृंगार करने से इनकारी थी। इस ड्रेस को पहनने में कबाहत ये है कि ये ड्रेस किसी दूसरी की शादी में पहनने से ज़्यादा अपनी शादी पे पहनने के लिए है, और मेरी शादी बहुत आला पाए अंदाज से हो चुकी है, इसलिए मुझसे अब ये फजूल की फॉर्मेलिटीज़ निभाने की कोई तवक्को ना रखें। वो बेलचक अंदाज में कहती उठ के वार्डरोब की जाने बढ़ गई, जहाँ उसने रात को ही अपना आज के लिए ड्रेस तैयार करके लटका दिया था। नूरे, ये मुझे फूफो सरकार यानी हमास की माँ ने दे के भेजा है, उन्होंने अब के संजीदगी से कहा। तो नूरे पैर से गया, फिर पलट के उन्हें देखा। मैं उनसे माजरत कर लूँगी। उसने नरमी से बात खत्म कर दी तो जुलेखा बेगम उसके बेलचक तासुरात से सजे चेहरे को देख के नाना से उसके कमरे से बाहर निकल गई, जबकि वो वहीं हाथों में लॉन्ग शर्ट ट्राउजर पकड़े बेड पर पड़े उस बॉक्स को देखने लगी, जिसमें पीच कलर की निहायत दीदा जेब मैक्सी पड़ी थी। चंद सानिये बॉक्स को देखने के बाद वो गहरी सांस खारिज करती आगे बढ़ी। सीन चेंज। कहकों और बातों के शोर में डूबी बड़ी हवेली में इस वक्त इमाम खानज़ादा की सेहरा बंदी की तैयारियाँ की जा रही थी, जो इस वक्त स्याह शेरवानी में मलबूस अपनी कजन्स के झुरमट में लाचार सा बैठा हुआ था। शादी से निकाह करके बीवी घर लाने का नाम नहीं था। वो बेचारगी से आहत की जानिब रुख मोड़ता हुआ बोला तो उसकी बात पर छट पार कहका उबल पड़ा। हौसला करो बच्चे, अभी तो हमने शुरू किया है। छोटी गुमानी मज़े से बोली तो वो करा उठा, मुझे उस अभी का इख्तिताम बता दें ताकि मैं रुखसती के फ़ौरन बाद कहीं और का टिकट बुक करवा लूँ। उसने बुरजस्तगी से जवाब दिया, जैसे सुनकर हुआ सी मच गई। हमारे नेक पूरे के लिए बगैर आपको हम हिलने भी नहीं देंगे। क्या हुआ जब नूरे इस वक्त भाभी वाले फ़र्ज निभा रही है, लेकिन हम यहाँ बहनों वाले फ़र्ज निभाएंगे। उसकी कज़न चमकते हुए बोली तो नूरे के नाम पे उस समेत ताबिंदा बेगम का चेहरा भी उतर सा गया, लेकिन उन्होंने जल्दी से खुद पे काबू पाया कि उनके लिए यही खुशी की बात थी कि वो भाई की ज़िंदगी की इस खूबसूरत मोड़ पे यहाँ मौजूद थी। जी बेहतर, अब मेरी ये ज़बरदस्ती की बहनें
بتائیں کیا چاہیے انہیں. مجھ سے وہ ہار مانتا ہوا بولا تو سب چہکتی ہوئی اس کے نزدیک کھینچ گئی. یہ جو آپ کی ہیڈ ٹوٹو کی تیاری کروائی اس کے لیے ہمیں علیحدہ علیحدہ نیک دیں. وہ ساری یک زبان ہو کر بولی تو اس کی آنکھیں باہر کو ابلنے لگی جبکہ باقی سب بہت مزے سے وہاں بیٹھے ان کی گپ شپ کو انجوائے کر رہے تھے. یہ جو من بھر کے سرما لگایا ہے میری آنکھوں میں اس کے پیسے چاہیے تم لوگوں کو. اس کی آواز مارے حیرت کے پھٹنے لگی تھی جبکہ اس کے انداز پہ زہرا بھی اور تابندہ بیگم مسکرا دی. بالکل. پھر سے کورس میں جواب آیا تو آہت نے فوراً سامنے میز پہ پڑے ٹیشو باکس سے 2 ٹیشوز نکالے اور اس کی آنکھوں میں جلدی سے پھیر کے واپس کالا ہوا ٹی شرٹ ٹیشو لڑکیوں کی جانب پھینک دیا. بس حساب برابر. اس کے پرسکون انداز پہ لڑکیوں پہ مارے حیرت کے سکتہ طاری ہو گیا اور پھر اگلے ہی لمحے وہاں موجود طوفان بدتمیزی مچا کے الرمان. اور پھر یہ طوفان آغا جان کے آنے پر اور ان کے پیسے تقسیم کرنے پہ ٹھنڈا پڑا اور پھر یہ قافلہ لال حویلی کی جانب چل دیا جہاں آج یمان خانزادہ حماس خانزادہ کی لاڈلی کو چرانے جا رہا تھا. سین چینج. اپنے کمرے میں موجود ڈریسنگ مرر کے سامنے رکھے اسٹول پہ بیٹھی وہ آنے والے لمحات کا سوچ کے ٹھنڈی پڑتی جا رہی تھی. ریلیکس کریں آپ, اتنی ٹینس ہو کے مت بیٹھیں. اس کے اکڑو انداز کو دیکھتے ہوئے بیوٹیشین نرم لہجے میں بولی تو اس کے چہرے پہ چھائے پریشان کن تاثرات پھر بھی کم نہ ہوئے. عائشہ کیا ہو گیا ہے, ایسے برف کی سل کیوں بنتی جا رہی ہو؟ یمان لالا غیر تھوڑی ہے, کزن ہے تمہارے. فارینہ اس کی حالت دیکھتی اسے ڈپٹتے ہوئے بولی تو وہ زبان سی ہوئی. ہم جان بوجھ کے تھوڑی کر رہے ہیں, خود ہی پتہ نہیں کیوں یہ ہمیں گھبراہٹ ہو رہی ہے. وہ اپنے دونوں ہاتھ اضطراب سے مسلتی ہوئی بہت کیوٹ لگ رہی تھی جسے دیکھ کر سب مسکرا دی. یہ گھبراہٹ بس کچھ دیر کے لیے ہے, جیسے ہی تمہارے صاحب پہنچیں گے تو یہ گھبراہٹیں بخلاہٹیں سب ختم ہو جائیں گی. سوریہ نے شرارت سے کہا تو یمان کے دیکھا تو اس کی حالت دیدنی ہو گئی. ماں کے ڈر ہے, وہ گھٹی گھٹی آواز میں بولی تو اس کا خوبصورت مگر بخلایا ہوا چہرہ دیکھ کے بیوٹیشین مسکراتے ہوئے اس کا دوپٹہ سیٹ کرنے لگی. وہ اپنی بہو کو تیار کر رہی ہیں کیونکہ انہیں اپنی بہو کو بھی آج متعارف کروانا ہے نا. سوریہ شوخی سے بولی تو ایک بے ساختہ سی مسکان اس کے چہرے پہ پھیل گئی. اللہ کرے تائی سرکار نورے کو اس طرح سجائیں کہ حماس لالا کا دھیان کہیں اور جا ہی نہ سکے اور آج کا دن خوش اسلوبی سے گزر جائے. فارینہ حماس اور یمان کے درمیان کشیدگی کے سبب کسی انجانے خدشے کے تحت بولی تو عائشہ کا رواں آمین پکارنے لگا. سین چینج. خوبصورت ڈیزائننگ اور کلر اسکیم سے سجا یہ ماسٹر بیڈ روم ہر بری طرح سے بکھرا ہوا تھا. بیڈ پہ سرخ لانگ شرٹ اور ٹراؤزر کے ساتھ اسکین دوپٹہ بے ترتیبی سے پڑا تھا جبکہ اس کے ساتھ ایک خالی باکس بھی کھلا پڑا تھا. تولیہ, جوتے, ٹیشوز وغیرہ نیچے بکھرے پڑے تھے. اس روم کی حالت زال پہ افسوس کر رہے تھے جبکہ بیڈ روم کی بکھری حالت کو نظر انداز کر کے سامنے بڑے سے دیوار کی آئینے کی سمت نگاہ دوڑائی تو نگاہ ٹھٹک سی جا رہی تھی جہاں وہ پیچھ کرے گی. نہایت دیدہ زیب فرش کو چھوٹی میکسی میں ملبوس اب اپنے چہرے کو مختلف رنگوں سے سجانے کی کوششیں کر رہی تھی. میں آپ کو مجبور نہیں کروں گی, نہ ہی اس پوزیشن میں ہوں, لیکن جہاں خود پہ اتنا جبر کیا ہے وہاں خاندان کی عزت کے لیے یہ کڑوا گھونٹ بھی بھر لو. کچھ دیر قبل اقدس بیگم اس کے کمرے میں آئی تھی اور فقط یہ چند الفاظ کہہ کے واپس پلٹ گئی. تب اس نے جھنجھلاتے ہوئے اپنا پسند کیا لباس واپس بیڈ پہ پٹک دیا اور خود میکسی اٹھا کے اسے زیب تن کرنے چل دی. اب اس لباس پہ فاخرہ کے ساتھ بھی ہیوی میک اپ کیسے کر اب وہ چہرے پہ فاؤنڈیشن ملتی بیزاری سے بڑبڑا رہی تھی. جب دروازہ کھلنے کی آواز پہ اس نے پلٹ کے دیکھا اوف ناٹ اگین. وہ اس حالت میں کم از کم اس شخص کا اس وقت سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی جو اس وقت سفید شلوار قمیض میں ملبوس آستینے کونیوں تک فولڈ کیے بہت سکون سے قدم اٹھاتا اس کی جانب بڑھ رہا تھا. کمرے کی حالت زار آنے والے کو غلط فہمی کا شکار کر سکتی ہے مسز خانزادہ, خیال کیجیے. اس نے بیڈ روم کی بکھری حالت کو دیکھتے ہوئے زمانی انداز میں جملہ کسا تو اس جملے کی زمانیت پہ اس کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا جبکہ چہرہ حیا کے احساس سے تپ اٹھا. ہر کوئی تمہاری طرح واحد نہیں ہوتا جو اس طرح فضول کی غلط فہمیوں کا شکار ہو. وہ سنبھلتے ہوئے تلخ سے اسے جواب دیتی
फेस पाउडर चेहरे पे लगाने लगी, जबकि वो बहुत इत्मीनान से बेड पे पड़ा उसका दुपट्टा उठा के वहीं नीमराज होता वो दुपट्टा चेहरे पे फैला गया। वैसे आप ज़्यादा अच्छा लगना है आपके मुंह से। कतई उलट जवाब सुन के वो बुना के पलटी तो उसके चेहरे पे अपना फैला दुपट्टा जिसे वो दूसरे कोने से अपने हाथों पे लपेटता उसे अजीब से एहसास से दो चार कर गया था। बाहर जाओ, वो मुख्तसिम कहती उसके चेहरे से अपना दुपट्टा खींचते हुए पलटी तो उसने सूरज से लपक के उसकी कलाई थामते हुए वो अपनी जानिब खींचा तो वो टूटी शाख की माने वापस उसके कुशादा सीने पे आ गिरी। इस कदर जालिम क्यों हैं आप? ना खुद पास आती हैं ना ही अपने एहसास से दिल में लाने का मौका देती हैं। उसके फिल वक्त अजीब सा मंजर पेश करते चेहरे को देखते हुए वो आँख देते लहजे में गोया हुआ तो उसकी मजबूत गिरफ्त में कसमस आई। हमास छोड़ो मुझे तैयार होना है। वो उसके सीने पे दोनों हाथ जमाती जोर से बोली, लेकिन उसने गिरफ्त ढीली ना की बल्कि बाजुओं को होने से झटका दिया तो वो वापस उसके सीने से आ लगी। उफ! उसके होंठों से हल्की सी चीख निकली, लेकिन अगले ही लम्हे उसने जोर से मुक्के उसके सीने पे मारे। इतने बेशर्म इंसान क्यों हो तुम? वो उसकी हरकतों से वाकई इस वक्त झुंझुलाई हुई थी, क्योंकि इस वक्त वो सोच सकती थी उसका फाउंडेशन और फेस पाउडर से अथा चेहरा कैसा मंजर पेश कर रहा होगा। ऐसे में उस शख्स की बेनते कुर्बत उसे कोफ का शिकार करेगी। मेरे ही वलीमे की दुल्हन बनने की तैयारी कर रही हैं आप, लेकिन अफसोस कि मुझसे फासला बढ़ाने को तशद्दुद कर रही हैं आप। पुरपसंद लहजे में कहते हुए उसने दोनों हाथ उसकी कमर पे बांधे तो उसके हाथ मैक्सी की जिप पे महसूस करके उसकी सांस गोया थम सी गई, लेकिन वो उसकी जिप से छेड़छाड़ करने के बजाय अपने दोनों हाथ की गिरफ्त उसकी कमर पे मजबूत करता उसे बेहद नज़दीक कर चुका था। मैं तुम्हारा, वो उसके चेहरे से बमुश्किल चंद इंच का फासला बरकरार रखती बोल रही थी जब उसने उसके पहलू पे उंगलियों का दबाव बढ़ाया। आप वो नहीं जानती थी कि उसका मुसल्लियतन कहा गया एक लफ्ज़ उसे इस कदर मुश्किल का शिकार करेगा, मगर इस वक्त उसे जहर की बजाय शहद का इस्तेमाल करना था। तभी वो बहुत कुछ निगलते हुए सपाट से अंदाज में गोया हो, मैं वलीमे की दुल्हन नहीं हूँ, लेकिन आप उसके भाई जरूर हैं जिसकी शादी है। इसलिए इस थके हुए आशिक वाले गेटअप से बाहर निकल आए और ये कोटा आप बाद में पूरा कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी हरकतों और बातों का तो आपके पास अनलिमिटेड स्टॉक मौजूद है ना। वो उसे आप पुकारने का बदला अपने भरपूर अंदाज में लेती उसे खुल के हंसने पे मजबूर कर गई, जबकि वो अपने बेहद नज़दीक उसका खिलखिलाता चेहरा देखकर दम साध गई, क्योंकि उस समय उसके दिल ने चुपके से एक सरगोशी की थी कि हंसते हुए वो अपालो बहुत हसीन लग रहा था। आपके इन लफाजी हजूम हमलों के अलावा मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं एक बीवी वाला हूँ। उसकी लंबी जुबान की अपने ही अंदाज में तारीफ करता वो उसे सुलगा गया। अभी महसूस नहीं होता तो ऐसे सीने से चिपका के कितनों को रखते हैं जो इस सब से भी महसूस नहीं होता। वो जो आए रोज उसे अपनी गुर्बत की आग से रफ्ता रफ्ता जलाने की कोशिश करता था, उसका ऐसा जुमला उसे आग ही लगा गया था। तभी वो बिना सोचे समझे गोया हुई तो हमास की आंखों में खुमार के रंग भरने लगे। ऐसे सीने से लगा के कुछ महसूस करने दें तो मुझे एहसास होना। उसके बालों को अपने चेहरे पे बिखेरता वो इन रेशमी गुटाओं के पर्दे में एक ही बेबाक गुस्ताखी का मर्तकब ठहरता। उसके आवाज़ झंझोड़ गया, मुझे तैयार होना है अभी, छोड़ो मुझे। वो अपना पूरा जोर लगाती उसकी गिरफ्त से रिहाई पाती काफले फासले पे हुई, लेकिन अगले ही पल कलाई पे गिरफ्त महसूस करके वो रुकी। मैं तैयार करूं? उसकी सवालिया निगाहों के जवाब में वो संजीदगी से गोया हुआ तो उसे हैरत का झटका लगा। आप? उसने हैरत से उसकी जानिब इशारा किया तो उसने होले से सर को खम किया तो वो झुर्री से लेटी अपना हाथ उसकी गिरफ्त से निकाल गई। मुझे अपना चेहरा बिगड़वाने का कोई शौक नहीं। उसने फौरन इनकार उसके मुंह पे मारा, क्योंकि बेशक वो उसे शहद देकर मारने की कोशिशों में थी, लेकिन इससे ज़्यादा बर्दाश्त का मुजाहरा वो नहीं कर पाती थी। ट्रस्ट मी, मैं बहुत अच्छी ट्रस्ट मी, आप बहुत अच्छी लगेंगी, उसने जल्दी से कहा। तो आपके बाहर नूरे ने बहुत तवज्जो से उसे देखा कि वो इतना इसरार क्यों कर रहा है। कुछ सोचते हुए उसने हामी भर दी, लेकिन कुछ देर गुजरने के बाद उसे एहसास हुआ कि वो कितनी संगीन गलती कर बैठी थी। उसे तैयार करता वो उसके इतने नज़दीक उस पर झुका हुआ था
کہ وہ اس کی خوشبو اپنے اندر اترتی محسوس کر رہی تھی. لیکن ایک دفعہ اس آنکھ پہ ٹھیک ہے، اس نے دائیں آنکھ پہ شیڈ سجا کے اسے آنکھیں کھول کر دیکھنے کا کہا تو نورے نے ڈرتے ڈرتے آنکھ کھولی، لیکن اگلی ہی بار وہ شیڈر سے رہ گئی. اس کے تاثرات سے ہی اس کا جواب جانتا. وہ اسے واپس آنکھیں بند کرنے کا کہہ کے بائیں آنکھ پہ شیڈ سجانے لگا. آپ نے اتنا اچھا میک اپ کرنا کہاں سے سیکھا؟ وہ زیادہ دیر اپنی حیرت پہ قابو نہ پا سکی. اس نے آنکھیں بند کیے. وہ متجسس سے انداز میں بولی تو اس کی آنکھوں پہ آئی لائنر لگاتے حماس نے نظر بھر کے اسے دیکھا. کولمبیا میں لڑکیوں کا میک اپ کرتا تھا. اس کے سنجیدگی سے جواب دینے پہ اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی تو گویا دھڑکنیں تھم سی گئیں. اس کے چہرے پہ جھکا اس پہ کسی فاتح صبح سلاد کی مانند چھایا ہوا تھا. ایسے بار بار مجھے مت دیکھیں، میں ولیمہ حلال کرنے پہ مجبور ہو جاؤں گا. اس کی کھلی آنکھوں میں پھونک مارتا وہ بے باکی سے کہتا اسے واپس آنکھیں میچنے پہ مجبور کر گیا. جبکہ اس کی اس حرکت پہ وہ مسکراتا ہوا اس کے ہونٹوں کو گولے سے چھو کر اس کے پہلے سے دیکھتے رخساروں پہ بلش آن لگانے لگا. یہ میں لگا لوں گی. جیسے ہی اس نے لپسٹک لگانے کے لیے ہاتھ اس کے ہونٹوں کے قریب لائے، وہ جلدی سے بولتی اس کے ہاتھ بھی وہیں روک گئی. ٹرسٹ میں مسز خانزادہ، میں ہاتھوں سے ہی لپسٹک لگاؤں گا. گہرا زومانی لہجہ اور بے باک انداز، اندر تک اترتی نگاہیں اس کے کانوں میں دھواں نکال گئی. اوف! اس ساری اداکاری سے برخلاف اس وقت اس سے ٹوٹ کے حیا آئی جس کے سبب میں وہ دم سادے آنکھیں میچتی اس کے ہاتھوں کو مہارت سے اپنے ہونٹوں پہ محسوس کرنے لگی. جیسے ہی وہ اس کے ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کے پرے ہٹا، اس نے ایک لمبی سی سانس خارج کی اور اپنے پسینے سے پسیجتی ہتھیلیاں ایک دم سے کھولی. اس کے چہرے سے مطمئن ہو کے وہ اس کے بالوں کی جانب بڑھا تو اس کی حیرت میں مزید اضافہ ہوا. تم کولمبیا میں پاؤڈر کا کورس تو نہیں کرتے رہے؟ وہ اتنی جلدی تم والی عادت نہیں فراموش کر سکتی تھی، اس لیے وہ زمانے سے بول گئی جبکہ اس کے بالوں میں برش کرتا. حماس خانزادہ بس پورے سے مسکرا دیا. اب وہ اسے کیا بتاتا کہ کولمبیا میں پڑھنے والوں وہ بگڑا ہوا خانزادہ جو CSS کے امتحانات دینے کی تیاری کر رہا تھا. اس نے پچھلے 2 دن یوٹیوب سے میک اپ ٹیوٹوریلز لیے تھے تاکہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے اپنی بیوی کو تیار کر سکے. کچھ دیر بعد وہ اس کے لیے لمبے گنہرے بالوں کی فرینچ ناٹ بناتا، اسے ایک ڈفرینٹ سی برائڈل لک دیتا. اس کی ناٹ میں اب سلور بیڈز لگا رہا تھا جبکہ سامنے سے خوبصورت پیشانی پہ دونوں اطراف پہ چھوٹی چھوٹی لٹیں لہرا رہی تھی. اس کا کامدار دوپٹہ اٹھا کے اس نے اس کے سر پہ اس کا سرا ٹکاتے ہوئے سلور بروچ سے اسے سیٹ کیا. اچھی لگ رہی ہے، اس نے ایک تائرانہ نگاہ ڈالتا. وہ گمبھیر لہجے میں گویا ہوا تو اس نے ایک نگاہ شیشے میں ڈالی تو وہ روشنیاں بکھیرتا سراپا دیکھ کے وہ لاجواب سی ہو گئی. لائٹ سے نیچرل میک اپ، جیولری اور بالوں کی فرینچ نوٹ بنائے. وہ واقعی بہت پیاری اور بہت ڈفرینٹ لگ رہی تھی. وہ جو یہ سوچ کے خفا زدہ ہو رہی تھی کہ عائشہ کی شادی میں خود شو پیس بن کے بیٹھے گی، اس تیاری کو دیکھ کے وہ دلی طور پہ خوش ہوئی تھی. تھینک یو. اس نے دل سے شکریہ ادا کیا اس کا، لیکن اس کا شکریہ قبول کرنے کے بجائے وہ ایک قدم آگے بڑھا، اس کے نزدیک جھکا اور اس کے کان میں ہولے سے کچھ گنگنایا. چند سیکنڈز کے بعد جب وہ پیچھے ہٹا تو وہ لال ببو کا چہرہ بھی اس کی پشت کو گھور رہی تھی جو اس کے شرم و غصے سے گل اور گلنار کرتا اب واش روم کی جانب بڑھ رہا تھا. سین چینج. شام کے 7 بج رہے تھے جب بہت سی گاڑیوں کی یمان خانزادہ کی بارات بڑی حویلی سے نکلی. جب ساری گاڑیاں ایک ساتھ سٹارٹ ہوئی تو سڑک کے کناروں کے ساتھ سے ایک دم کلرفل فائر ورکس فضا میں گونج اٹھے اور پھر یہیں پہ ہی بس نہ ہوئی. بس جب تک گاڑیاں لال حویلی کے سامنے والی بڑی سی پتھریلی روش کو پار نہ کر پائیں تب تک یہ فائر ورکس ہوا میں گونجتے رہے. ان فائر ورکس کی گونج بتا رہی تھی وہ اپنے وعدے کے مطابق بہت دھوم دھام سے اسے لینے جا رہا تھا. اور پھر جب بارات لال حویلی کے نزدیک پہنچی تو فائر ورکس اور ہوائی فائرنگ کی زوردار آواز سے ماحول ایک پل کو لرزا سا گیا. جبکہ اپنے کمرے میں بیٹھی عائشہ کی نے لرز کے اپنے دل پہ ہاتھ رکھا. یہ وعدے یاد ہیں آپ کو اپنے لیکن وہ وعدے یاد نہیں جو لالا کی شادی سے پہلے اپنی لچھے دار الجھی ہوئی باتوں میں کیے تھے. وہ اس کے یوں فاتح سپر سالار کی مانند آنے پہ دل ہی دل میں
खफा हुई, जबकि खिड़की से बाहर झांकती اس کی کزنس ایسی برات اور ایسی شہانہ آمد پہ دل تھامتی، بس باہر دیکھتی اس کی قسمت پہ رشک کر رہی تھی، جبکہ دوسری جانب لال حویلی کے گیٹ پہ کھڑا یمان خانزادہ سب سے ملنے کے بعد اب پتریلے تاثرات سجا چہرہ لیے حماس کی طرف متوجہ تھا، جس نے حماس صاحب کے اشارے پہ بادلنا خواص تھا۔ اس نے اسے سلام کے لیے ہاتھ بڑھایا اور پھر فوراً بگڑتے ہوئے موڈ کے ساتھ اندر کو ہو لیا۔ وہ مسلسل سوں کرتی اس وقت حماس کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ ابھی کچھ دیر قبل اس نے اپنی پوری زندگی ہوش و حواس میں اس شخص کے نام کر دی تھی، جس کے متعلق وہ کچھ دلی سے کچھ اچھا سوچ بھی نہیں پا رہی تھی۔ پیج ہل گیا، ایک سیکنڈ، یہ ہو چکا ہے سوں کرتی، سوچ بھی نہیں پا رہی تھی حواس میں اس شخص کی، یہاں پہ ہوش و حواس میں اس شخص کی نام کر دی تھی، جس کے متعلق وہ کچھ دلی سے کچھ اچھا سوچ بھی نہیں پا رہی تھی۔ لالا اسے چپ کروائیں، باہر لے کے جانا ہے اسے۔ سورہا نے دوسری طرف پیغام ملنے پہ دھیرے سے کہا تو وہ بپھر اٹھا۔ کہو جا کے اسے کہ صبر رکھیں، اتنی جلدی ہے تو واپس چلا جائے، جب فارغ ہو تو پھر آ جائے۔ اس کے یوں بدلحاظی سے جواب دینے پہ سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، جبکہ بھائی کی سرد آواز سن کے اسے خود کے آنسو ٹھٹر گئے۔ شکل اچھی ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ منہ سے ہمیشہ فضول سی بات ہی نکالنا آپ پہ لازم و ملزوم ہو گیا۔ اس کے نزدیک آتی وہ اس کی فضول سی بات پہ اسے سناتی، عائشہ کو اس کے سینے سے الگ کرتی اس کا دوپٹہ ٹھیک کرنے لگی، جبکہ اتنے لوگوں کی موجودگی میں اپنی ہی بیوی کے خوبصورت ہونٹوں سے ہوتی اپنی بے عزتی پہ وہ خون کے گھونٹ بھرتا اسے ایک زبردست گھوری سے نواز کے بازوؤں کے حلقے میں لیا عائشہ کو باہر کی جانب بڑھ گیا۔ سین چینج، ایک لمحے کو رہا ہاتھ تیرا ہاتھوں میں، ایک لمحے وہ میری زیز کا حاصل ٹھہرا۔ یہ شعر ہے تو اچھا نہیں، اتنا ہی تھا۔ اس کے نزدیک نازک ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ میں لیتے ہوئے اس نے رخصتی کے وقت جیسے ہی قدم آگے کو بڑھایا تو عائشہ کو کا دل کانپ سا گیا۔ اسے جیسے کہ گمان سا ہونے لگا تھا کہ جیسے اس نے اپنے باقی وعدوں کو پورا کیا تھا، ویسے ہی وہ اسے آج اس کے گھر والوں سے چھین کے لے کے جا رہا ہے۔ اب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس کے رکتے قدم محسوس کر کے وہ ایک قدم واپس اس کی جانب پلٹتے ہوئے سرگوشینما آواز میں بولا تو وہ اپنے دوسری جانب چلتے حسن صاحب کے سینے میں منہ چھپاتی زور دی، اور پھر بہت سی پرنم دعاؤں اور محبتوں کے سائے تلے وہ دل میں ڈھیروں خدشات لیے اس کے سنگ رخصت ہوئی۔ جاری ہے۔